کرکٹ اسٹیڈیم میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج ایک اور جو ہے سیریز کا آغاز ہوا چاہ رہا ہے فیصل کرکٹ کلب اور سٹی کرکٹ کلب کے درمیان میں, اور آج کی سیریز کا پہلا میچ جو ہے وہ آج ہو رہا ہے. تو میرے پاس فیصل کرکٹ کلب کے کیپٹن ہیں عثمان خان اور سٹی کرکٹ کلب کے کیپٹن ہیں سفیان. تو ٹاس کا ٹائم ہوا چاہتے ہیں تو آئیے ٹاس کرتے ہیں. تو کون اب کال کرے گا؟ فیصلہ کرکٹ کلب نے ٹاس جیت کر پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کیا فیصلہ کیا. جی عثمان, پہلے بولنگ کریں گے آپ, کیا وجہ ہے اتنی سخت دھوپ میں آپ بالروں کو بچانا چاہ رہے ہیں؟ کیا وجہ اور کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ نہیں یہ وجہ نہیں ہے, ہم بس ٹارگیٹ چینج کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا آپ مطلب آپ کی بیٹنگ زیادہ اعتماد ہے یا اور کوئی وجہ ہے؟ ہمیں تو اپنی ٹیم کے سارے اعتماد ہے. تو اور ٹیمنگ میں کیا کوئی چینجنگ وغیرہ ہے یا وہی پچھلی ٹیم کمبینیشن ہی آ رہا ہے؟ سیم ٹیم ہے جی سفیان. تو آپ ٹاس ہار گئے تو پہلے بیٹنگ آ گئی ہے, اگر آپ ٹاس جیتتے تو کیا آپ کو بیٹنگ بیٹنگ ہی کرنی تھی؟ ٹھیک ہے, تو کتنا ٹارگیٹ سیٹ کریں گے آپ؟ ہاں اچھا 250 کا. تو یہ گراؤنڈ سے خبر ہے جی کہ فیصلہ کرکٹ کلب نے ٹاس جیت کر پہلے بالنگ کرنے کا فیصلہ کیا اور سٹی کرکٹ کلب پہلے بیٹنگ کرے گی. تو آئیے چل آجا میڈون آجا. دونوں اوپنر سٹی کرکٹ کلب کے آ چکے ہیں, عبداللہ اور اسے کا نام نہیں آتا مجھے. میں امپائر بھی ہوں تو میں بھی اپنی پوزیشن پہ آ جاتا ہوں. میچ کا آغاز ہوا چاہتا ہے اور پہلا اوور کرائیں گے عثمان. میچ سٹارٹ ہونے والا ہے کچھ ہی لمحوں بعد, اور بیٹنگ پہ موجود ہیں عبداللہ اور بالنگ پہ ہیں عثمان خان جو اپنی پہلا بال کرائیں گے. آئے ہیں وائٹ بال, وائٹ بال, دوسرے اوور کا آغاز ہوا چاہتا ہے. وائٹ بال, وائٹ تو نہیں تھی. اچھی شاٹ, پہلا چوکا اننگز کا عبداللہ کے بیٹ سے. وائٹ بال, وائٹ بال, وائٹ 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 بال.
गुड शॉट 4 रन के लिए। व्हाइट बॉल, व्हाइट बॉल, पहले विकेट के नुकसान सिटी क्रिकेट क्लब के। नए आने वाले बैट्समैन हैं रेहाब खान। पानी यार, एक और बदल ले आओ यार। नो बॉल, क्या चौले मार रहे हो? शाबाश, फ्री हिट है, चौक 4 रन के लिए। एक और कैच होने का खतरा, गेंद तेज चलो। वाइट फैसल क्रिकेट क्लब मैच बासानी 3 विकेटों से जीत गए हैं। आसान टारगेट था 96 का, जो उन्होंने 6 विकेटों के नुकसान पे पूरा कर लिया।